अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। आज से पूरे एक साल पहले भारत ने जंगी मैदान में पाकिस्तान को झुकाने का ख्वाब देखा था। आज से एक साल पहले 6-7 मई की रात को भारत ने पाकिस्तान के बार बार खबरदार करने के बावजूद तमाम आलमी कवानीन को नजरअंदाज करते हुए पाकिस्तान पर हमला किया था। जंगी जुनून में मुब्तला भारत ने पहलगाम वाक़े की आड़ में निहत्ते शहरियों को शहीद किया और पूरे खित्ते को खतरनाक जंग के दहाने पर खड़ा कर दिया था। भारत के इस गैर कानूनी, गैर मंतकी और बिला जवाज हमले के जवाब में कुछ दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान को तहम्मुल से काम लेने का मशवरा दिया। अमेरिका ने पाकिस्तान पर जवाबी कार्रवाई ना करने का दबाव डाला। कुछ ने यह भी कहा कि पाकिस्तान भारत जैसे 5 गुना बड़े दुश्मन का जंगी मैदान में सामना नहीं कर सकता। पाकिस्तान माशी तौर पर कमजोर है, पाकिस्तान रिवायती जंग नहीं लड़ सकता। मगर फिर दुनिया ने वो देखा जिसकी जंगी तारीख में मिसालें कमी मिलती हैं। पाकिस्तान ने अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन का न सिर्फ जंगी मैदान में डटकर सामना किया, बल्कि फौरी और फैसलाकुन जवाबी वार से भारत को जंग के पहले ही दिन नफसियाती तौर पर मफलूज कर दिया। पाकिस्तान की फिजाइया ने 6 और 7 मई की रात को भारत के जदीद तरीन रफेल तैयारों समेत कम से कम 8 तैयारों को कामयाबी से निशाना बनाया। अपनी शर्मिंदगी को छुपाने के लिए भारत ने 9 मई की रात पाकिस्तान पर दोबारा हमला किया। ये वो वक्त था जब पाकिस्तान की हुकूमत और मुसल्लह अफवाज ने भारत को फैसलाकुन जवाब देने का फैसला किया और फिर ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस का आगाज हुआ। पाकिस्तान के फतहमंद मिसाइलों ने भारत के मुतअद्दिद फौजी अड्डों को निशाना बनाया और पाकिस्तान के इसी ठोस जवाब की वजह से भारत कुछ ही घंटों में अमरीकी सालिसी में जंग बंदी करने पर मजबूर हुआ और पाकिस्तान ने इस फौजी, सियासी, सिफारती और बयानी की कामयाबी को मार्का हक का नाम दिया। और आज पूरी कौम इस मार्का हक का पहला साल मना रही है, जो पाकिस्तान के लिए एक गेम चेंजर की हैसियत रखता है। इस मार्के की बदौलत न सिर्फ दुनिया ने पाकिस्तान की फौजी कुव्वत का अमली मुजाहरा देखा, बल्कि इसी मार्के ने पाकिस्तान के सियासी और सफारती कद में भी इजाफा किया। अहम बात यह कि आज से एक साल पहले पाकिस्तान ने भारत को जवाब देने के लिए जिन हथियारों और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया था, DGISPR के मुताबिक वो पाकिस्तान की कुव्वत का सिर्फ 15% था। DGISPR ने कल अपनी प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि पाकिस्तान ने एक साल पहले जिस कुव्वत का मुजाहरा किया वो सिर्फ एक किस्त थी। 14 अगस्त को परेड में अपनी ताकत की एक और छोटी सी झलकी दिखाई जाएगी। अगर आपको याद हो, 11 मई की रात को हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी ISPR में। उसमें मैंने ये कहा था कि ये जो मार्का हक में आपने देखा है, ये 10-15% है ऑफ आर ओवरऑल पावर पोटेंशियल। वी हैव जस्ट शोन ए ग्लिम्प्स एंड दिस जर्नी of this power potential, Army, Air Force, Navy and the other all elements of national power, इसको आगे बढ़ाती गई। And on this coming 14th August इंशाल्लाह ताला, जो इस बार 14 अगस्त पे एक अजीमुल शाह इस पे परेड होगी, जिसमें हम इस पावर पोटेंशियल का अगेन एक बहुत छोटा सा झलक आवाम के सामने फिजिकली भी दिखाएंगे। मकसद ये है कि बाद में ये ना कहें कि हमें बताया नहीं था। पाकिस्तान ने एक साल पहले भारत को जिस तरह शिकस्त दी वो अब एक हकीकत बन चुकी है। मगर पाकिस्तान और भारत इस 4 रोज़ा जंग तक कैसे पहुंचे? भारत ने पहलगाम वाक़े की आड़ में जो जंग शुरू की थी, पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस से इस जंगी जुनून को अंजाम तक कैसे पहुंचाया? 22 अप्रैल से 10 मई तक की कहानी देखिए इस रिपोर्ट में। 22 अप्रैल 2025 को भारतीय मकबूजा कश्मीर में पहलगाम के मकाम पर सयाहों पर हमला हुआ, जिसमें 26 अफराद कत्ल कर दिए गए। जबकि इत्तलात के मुताबिक इस कार्रवाई में 2 से 3 हमलावर मुलविस थे। 23 अप्रैल को भारत ने इस हमले को जवाब बनाकर पाकिस्तान से सिफारती ताल्लुकात में कमी लाना शुरू कर दी। वाघा बॉर्डर बंद कर दिया, पाकिस्तानी शहरियों को 48 घंटों में भारत छोड़ने का हुक्म दिया। सिंध-तास मुआहदा यकतरफा तौर पर मुअत्तल कर दिया। अगले ही दिन 24 अप्रैल को पाकिस्तान ने जवाबी इक़दाम का आगाज किया। कौमी सलामती कमेटी ने वाघा बॉर्डर और भारत के लिए फिजाई हदूद बंद करने, तिजारत और वीज़े मुअत्तल करने का फैसला किया। जबकि पाकिस्तान ने यह फैसला भी किया कि भारत की जानिब से सिंध-तास मुआहदा यकतरफा तौर पर मुअत्तल करने के इक़दाम के जवाब में पाकिस्तान शिमला मुआहदा मुअत्तल करेगा। इसके अलावा भारतीय शहरियों को भी 48 घंटों में पाकिस्तान छोड़ने का हुक्म दिया गया। इन 2 तरफा इक़दाम के बाद भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने धमकी दी कि हमलावरों का दुनिया के आखिरी कोने तक पीछा किया जाएगा, जिसके जवाब में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अगर हमारे शहरियों पर हमला हुआ तो भारतीय भी महफूज नहीं रहेंगे। दूसरी तरफ भारत में कांग्रेस ने इस हमले के बाद सिक्योरिटी खामियों पर संजीदा सवालात उठाए। भाई ये तो ग्लैरिंग मिस्टेक है इंटेलिजेंस का, security failure भी है. We are putting the question. Didn't feel that there is no security lapse? As a media person, I am asking you the question.
No, this is a genuine question from the common people of this country. We, being the responsible opposition party, has to ask the question to the government. क्या ये सवाल गलत है? और यही सवाल विपक्ष आज कर रहा है कि इंटेलिजेंस क्या कर रही थी? आतंकवादी आए जैसे प्लेग्राउंड में घुस आए। 26 अप्रैल को पाकिस्तान ने भारत को दहशतगर्दी के इस वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पहलगाम और जाफर एक्सप्रेस हमले की तहकीकात के लिए आलमी माहिरीन की कमेटी बनाई जाए और ख़बरदार किया कि अगर भारत ने मुहिम जोई की तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। जबकि 27 अप्रैल को चीन ने पाकिस्तान की हिमायत का इजहार करते हुए हमले की बरवक्त तहकीकात पर जोर दिया। इसके अलावा पाकिस्तान ने भारत के बयानिए का मुकाबला करने के लिए सिफारती कोशिशें भी तेज़ कर दी, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल अक़वाम मुत्तहिदा में नजर आई जब भारत पाकिस्तान की मुज़ाहमत की वजह से सलामती काउंसिल में मजम्मती करारदाद में पहलगाम का लफ्ज़ भी शामिल नहीं करवा सका। 28 अप्रैल को लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत की जानिब से मुसलसल 4 रोज से जारी रहने वाली बिला इश्तियाल फायरिंग में शिद्दत आई, जबकि भारत ने अपने मुल्क में पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल्स भी बंद करना शुरू कर दिए। इसके बाद 29 अप्रैल को भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भारतीय फौज को कार्रवाई का इख्तियार दे दिया, जबकि ISPR ने वाज़ेह किया कि 7 दिन गुजरने के बावजूद भारत अभी तक कोई सबूत पेश करने में कामयाब नहीं हो सका है। और उसी रोज़ वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर ने खबरदार किया कि अगले 24 से 36 घंटों में भारत पाकिस्तान पर हमला कर सकता है। और फिर 30 अप्रैल को भारतीय फ़िज़ाइया के 4 राफ़ेल तैयारों ने पाकिस्तान की हदूद में दरअंदाजी की पहली कोशिश की, मगर पाक फ़िज़ाइया ने राफ़ेल्स की रडार जैमिंग के ज़रिए भारतीय तैयारों को वापस लौटने पर मजबूर कर दिया, जिसकी खबर पहली बार हमने आपको अपने प्रोग्राम में दी थी। पाक फ़िज़ाइया ने कुछ रोज पहले भारत की पाकिस्तान की जानिब पेशकदमी की पहली कोशिश को बरवक्त नाकाम बनाया और भारत के 4 जदीद राफ़ेल तैयारों को भागने पर मजबूर किया। मुत्तलका ज़राए के मुताबिक पाक फ़िज़ाइया की इस मौसर कार्रवाई का ताल्लुक 29 से 30 अप्रैल की शब से है। ये वो वक्त था कि जब भारत के 4 राफ़ेल तैयारों ने भारतीय शहर हरियाणा के अंबाला फ़िज़ाई अड्डे से उड़ान भरी और वो 1200 किलोमीटर की ज़मीनी रफ्तार से पाकिस्तान की जानिब बढ़ रहे थे और पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद से इंतहाई करीब आ चुके थे। मगर अभी ये तैयारे 40,000 फीट की बुलंदी पर परवाज कर ही रहे थे कि पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम ने इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर एसिड्स के जरिए राफ़ेल तैयारों के ऑनबोर्ड सेंसर्स की एक्सटेंसिव जैमिंग की। इसी दौरान पाक फ़िज़ाइया के J-10C तैयारे भी भारतीय राफ़ेल तैयारों का सामना करने और किसी भी किस्म की कार्रवाई रोकने के लिए फिजा में मौजूद थे, जिसकी वजह से भारतीय तैयारों को वापस अंबाला के बजाय श्रीनगर में हंगामी लैंडिंग करना पड़ी। भारतीय धमकियों के जवाब में 1 मई को आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने वाज़ेह पैगाम दिया कि कोई गलत फहमी में ना रहे, भरपूर जवाब दिया जाएगा। 2 मई को अमरीकी नायब सदर JD वेंस ने हैरानकुन तौर पर यह बयान दिया कि भारत ऐसा रद्द-ए-अमल दे जिससे वसी इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो, जबकि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने खबरदार किया कि अगर पानी रोकने के लिए भारत ने तामीरात की तो उन्हें तबाह कर दिया जाएगा। मगर इस सब के बावजूद भारत अपने जंगी जुनून से बाज नहीं आया और 6 और 7 मई की दरमियानी शब भारत ने पाकिस्तान में मुख्तलिफ मकामात पर हमला कर दिया। कोटली, बाग, अहमदपुर शर्किया, मुरीद के और भावलपुर पर अपनी फ़िज़ाई हदूद से मिसाइल दाग दिए, जिसके नतीजे में 3 शहरी शहीद हुए। पाकिस्तान ने इस भारतीय हमले का फौरी और भरपूर जवाब दिया। हालिया फ़िज़ाई तारीख की सबसे तवील लड़ाई में पाक फ़िज़ाइया ने राफ़ेल समेत भारत के 6 तैयारे तबाह कर दिए और ये खबर भी सबसे पहले हमने जियो न्यूज़ पर ब्रेक की। जो इत्तलात आ रही है, अभी 3 जो है उनके फाइटर जेट्स हमने गिराए हैं। अभी जो मेरे पास इत्तलात आ रही है, ऑब्वियसली हम इसको कंफर्म कर रहे हैं, वो ये है कि 5 जो है इंडियन फाइटर जेट्स अब तक शूट डाउन किए जा चुके हैं। 5 इसमें से 3 राफ़ेल इनके फाइटर जेट्स हैं जो उन्होंने रिसेंटली एक्वायर किए थे, और इसके अलावा एक Su-30 है और एक अनमैन्ड UAV जो है, जिसको आप कह सकते हैं कि ड्रोन है, जो अनमैन्ड इनका था UAV। और जो एरियाज हमारे नॉलेज में अब तक आए हैं, जो सिक्योरिटी ज़राए में बता रहे हैं, उसमें भटिंडा है, उसमें अखनूर है और वेस्ट ऑफ जम्मू। अब मेरे पास जो इत्तलात है उसके मुताबिक 6ठा तैयारा, भारतीय जंगी तैयारा, वो भी पाकिस्तान एयरफोर्स ने शूट डाउन किया है और ये है MiG-29। हमने उसी दिन भारत के 6 जहाज गिरने की तस्दीक की और तफसील से बताया कि भारत के कौन से जहाज कब गिरे, जबकि अब पाकिस्तान एयरफोर्स ने भारत के 8 तैयारे तबाह करने की तस्दीक कर दी है।
دلچسپ بات یہ ہے کہ بھارتی حملے سے پہلے پاک فضائیہ کی کیپیبلٹی سے متعلق جو معلومات ہمارے پاس تھیں اس کی بنیاد پر ہم نے حملے سے چند گھنٹوں پہلے ہی بھارت کو خبردار کیا تھا کہ بھارت دوبارہ ابھینندن واقعے والی بیوقوفی نہ دہرائے. ایسا نہ ہو کہ جیسے پہلے روسی طیاروں کی بدنامی ہوئی اسی طرح اب رافیل بنانے والے فرانس کو بھی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے. کوئی اگر بدو ابھینندن جیسا آ گیا, پہلے ہی انہوں نے جو رشیا کے جیٹس ہیں, جو فائٹر جیٹس ہیں, ان کی بڑی بےزتی کروائی ہے. اب شاید فرانس جو ہے وہ بڑا پریشان ہو کہ ایسا نہ ہو کہ انڈین ایئر فورس اس کو استعمال کرے, کوئی ایڈونچر کرنے کی کوشش ہو اور اس میں وہ ناکام ہو جائے. تو جس طرح وہ مکس کی ویلیو گری تھی تو فرانس کو تو یہ پریشانی ہوگی کہ ہمارے جو رافیل جیٹس ہیں اس میں وہاں پہ بھی کوئی ناکامی نہ ہو, کوئی شرمندگی انڈین ایئر فورس کی وجہ سے نہ ہو. اور پھر ہوا بھی یہی. J-10C بنانے والی کمپنی کے شیئر پرائز بڑھ گئے اور رافیل بنانے والی کمپنی کے شیئر پرائز گر گئے. اور یہ تفصیلات بھی پہلی بار ہم نے ہی بتائی کہ پاکستان نے J-10C فائٹر جیٹس اور PL-15 میزائل کے ذریعے کیسے بھارتی طیاروں کو اپنی حدود میں رہتے ہوئے ہی تباہ کر دیا. پاکستان نے اس اوفینسو میں طیارے استعمال کیے 6 اور 7 مئی کے. اس میں J-10C ہمارا تھا جو کہ چائنیز ایئرکرافٹ ہے 4.5 جنریشن, اور اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں PL-15 میزائلز ہیں. شاذیب, ان کی جو رینج ہوتی ہے PL-15 میزائلز کی وہ تقریباً 230 سے 280 کلومیٹر ہوتی ہے, یعنی کہ جو ڈاگ فائٹ کا اب پورا کانسیپٹ ہے وہ چینج ہو چکا ہے. اور جو لانگسٹ ہمارا شاٹ تھا ان کے کسی فائٹر جیٹ کا, وہ مجھے ذرائع نے بتایا کہ 98 ناٹیکل مائلز کا تھا, یعنی کہ 190 کلومیٹرز کا. تو یہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ پائلٹ کو وہ پلین, کوئی بھی جیٹ فائٹر فزیکلی نظر آ رہا ہو. ہمارا کوئی طیارہ گرنا تو دور کی بات ہے, لیکن ان کے جو 75 سے 80 فائٹر جیٹس تھے انہوں نے ایک میزائل بھی پاکستانی ایئر فورس اور ہمارے فائٹر جیٹس کی طرف نہیں فائر کر سکے, کیونکہ ان کو کوئی کیوز ہی نہیں ملے. یہ ٹرم وہ یوز کرتے ہیں کہ کیوز ملتے ہیں, اس کے بعد آپ فائٹر جیٹ کو لاک کرتے ہیں اور پھر میزائل فائر کرتے ہیں. اگلے ہی روز عالمی میڈیا نے بھی ہماری ان خبروں کی تصدیق کر دی. ایک فرانسیسی انٹیلیجنس اہلکار نے بین الاقوامی میڈیا کو رافیل کے نشانہ بننے اور تباہ ہونے کی تصدیق کی, جسے رافیل کی جنگ میں تباہی کا پہلا واقعہ قرار دیا گیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے اس موقع پر کہا کہ بھارت کے 10 طیارے بھی گرائے جا سکتے تھے مگر پاکستان نے تحمل سے کام لیا. یہ 5 کے بجائے شاید 10 ہو جاتے, لیکن احتیاط سے کام لیا ہمارے ہوا بازوں نے, ہمارے شاہینوں نے. مگر پاکستان کا بھارت کے طیارے تباہ کرنا جہرانہ نہیں بلکہ دفاعی اقدام تھا اور بدلہ بھی باقی تھا. اور پھر 7 مئی کو ہی پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے پاکستان کی مسلح افواج کو بدلے کا اختیار دے دیا. مگر اسی روز امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اہم بیان سامنے آیا, جس میں انہوں نے کہا کہ ٹٹ فور ٹیٹ ہو چکا ہے, اس لیے اب دونوں ممالک کو رک جانا چاہیے. اگلے روز 8 مئی کو امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے بھی پاکستان اور بھارت کو براہ راست مذاکرات کرنے پر زور دیا. اسی دوران بھارت نے پاکستان پر میزائل حملوں کے الزامات لگانا شروع کر دیے, جس کی پاکستان نے تردید کی. DGI نے بھارت کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ اگر پاکستان حملہ کرے گا تو دنیا کو نظر آئے گا. دوسری طرف بھارتی میڈیا پر اچانک گمراہ کن اور مذاقہ خیز خبروں کا ایک سیلاب امڑ آیا. یہ وہ خبریں تھیں جن کا نہ سر تھا نہ پیر, اور ایسا کر کے بھارتی میڈیا نے نہ صرف اپنی رہی سہی ساکھ تباہ کی بلکہ بھارت کا بھی پوری دنیا میں مذاق بنوایا. مگر بھارتی میڈیا نے اپنی انتہا پسند حکومت کے ساتھ مل کر جو بیانیہ بنایا, آخر میں مودی حکومت خود ہی اس کی یرغمال بن گئی, جس کا نقصان اسے آج بھی اٹھانا پڑا ہے. 9 مئی کو بھارت نے نور خان ایئر بیس سمیت پاکستان کے مختلف مقامات پر حملہ کر دیا. نہ ہم تمہاری طاقت, نہ تمہاری مکاری اور تمہاری جارحیت سے مروب ہونے والی قوم ہے. Now you just wait for our response. اور پھر پاکستان نے 10 مئی کو آپریشن بنیان مرصوص کا آغاز کیا. پاکستان نے کہا تھا جب پاکستان حملہ کرے گا تو پوری دنیا کو نظر آئے گا, اور پھر پوری دنیا نے دیکھا کہ کیسے پاکستان کے فتح 1 میزائلوں نے بھارت میں متعدد اہداف کو نشانہ بناتے ہوئے بھارتی ایئر بیسز, برہموس اسٹوریج سائٹ اور S-400 دفاعی نظام کو تباہ کر دیا. اس کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مداخلت کی اور پھر سیز فائر کا اعلان ہوا. وزیر اعظم شہباز شریف نے قوم کو فتح کی مبارکباد دی, جبکہ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے اعلان کیا کہ پاک بھارت مذاکرات نیوٹرل مقام پر ہوں گے, مگر وہ دن ہے اور آج کا دن ہے. بھارت مذاکرات کے ساتھ ساتھ دنیا سے اپنی شکست خوردہ شکل چھپاتا بھاگ رہا ہے. آتنک پر بھارت کی کارروائی کا ساتھ دینے کے بجائے پاکستان نے
भारत पर ही हमला करना शुरू कर दिया। वेलकम बैक। मार्का हक को 1 साल मुकम्मल हो चुका है और ये मार्का हक पाकिस्तान के लिए एक गेम चेंजर कैसे साबित हुआ, इस पर हम मजीद बात करेंगे, जिसके लिए हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने। ख्वाजा साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ख्वाजा साहब, 1 साल मुकम्मल हो गया मार्का हक को और मल्टीपल फ्रंट पे पाकिस्तान को कामयाबियां हासिल हुई। आप उस वक्त भी पाकिस्तान के वजीर दिफा थे, आज भी आप पाकिस्तान के वजीर दिफा हैं। आप अपने तजुर्बे की रोशनी में बताइएगा कि पाकिस्तान कैसे तब्दील हुआ है और पाकिस्तान के लिए इवेंट कितना इंपॉर्टेंट रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ी शहजाद जो तब्दीली मैंने देखी है कि हमारी कौम जो है ना बड़ी पुरइत्माद नज़र आती है। जो आज से 1 साल कबल जो है एक गैर यकीनी सूरत हाल थी, सिक्योरिटी के हवाले से भी और भी बहुत से हवालों से मल्टीपल प्रॉब्लम्स हमारी चल रही थी, लेकिन ये प्रॉब्लम्स अभी भी हैं, मैं उनसे इनकार नहीं करता। लेकिन एक सिक्योरिटी के हवाले से एक बहुत कॉन्फिडेंस कौम ने गेन किया, थैंक्स टू आवर आर्म्ड फोर्सेस। हमारी बहादुर अफवाज ने ये कौम को 78 साल में एक मौका दिया कि हम एतमाद के साथ जो है सारी कौम जो है वो ज़िंदगी बसर कर रही है और रातों को चैन की नींद सो रही है और हमारी सरहदें जो हैं वो पूरे एतमाद के साथ कौम कह सकती है कि वो महफूज हैं। दूसरी बात मैं ये जो आपने उसके बाद जो है मल्टीपल जो सक्सेसेस हमें हुई एज ए क्या कहते हैं कि एक सुलह के जो हमें अपॉर्चुनिटी मिली कि हम जो जंग हो रही है, गल्फ़ में जंग हो रही है ईरान और अमेरिका के दरमियान, या उसमें इज़राइल भी फ़रीक है, तो उस जंग में हमारा जो ताल्लुक़ ईरान के साथ जो है एक तारीख़ी ताल्लुक़ भी है, जोग्राफ़ी ताल्लुक़ भी है, मग़रबी मज़हबी ताल्लुक़ भी है। ये मल्टीपल रिश्ते हैं हमारे ईरानियों के साथ जो है। उस रिश्तों को भी हमने एक तवाज़न के साथ डील किया और उसका भी अच्छा रिस्पॉन्स हुआ। और दूसरा डिप्लोमेटिकली जो हमने जो अमेरिका को जो है कन्विंस किया कि वो इस ख़ित्ते में अमन की बहाली के लिए जो है वो सीज़ फायर करे और कोई एक ऐसा अरेंजमेंट, एक ऐसा एग्रीमेंट जो है उस तश्कील दिया जाए जो एक मरबूत और लॉन्ग टर्म जो है जो एक सुकून और एक जो एक कॉन्फिडेंस आ जाए लोगों में कि इस खित्ते में जो है अमन जो है वो कायम रहेगा। उसमें हम बड़े मल्टीपल जो है प्लेयर्स जो हैं उसमें आ जाते हैं। हमारे सारे जो भाई हैं गल्फ़ के ममालिक जो हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम बहरीन एंड यूएई, देन मस्कत ओमान, देन कुवैत और सऊदी अरेबिया, ये सारे भी जो है वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली इस जंग में शरीक इन्वॉल्व कर लिए गए थे। और उस वजह से भी जो है हमारा जो क्या कहते हैं टाइट रोप वॉकिंग होगी हुई थी, जो अल्लाह के फजल से हमने सक्सेसफुली की है और आइंदा भी करेंगे इंशाल्लाह ताला, ताकि ये किसी ऐसे कंक्लूजन पे पहुंच सके ये सारी चीज़ें सही जहाँ पे ये इस खित्ते में अमन हो और उस खित्ते के अमन के जो है हम भी एक बहुत बड़े बेनिफिशरी होंगे। अगर फ़र्ज़ करें, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि ईरान के ताल्लुकात जो है इस एग्रीमेंट के बाद जो है वो जो भी इंशाल्लाह ताला इज़्ज़त आबरू के साथ जो है फाइनलाइज होगा, तो उसमें हम जो है ईरान पे सैंक्शंस उठती हैं, तो बहुत सी ऐसी चीज़ें जो हम इंटरनेशनल जो है एक मंडी से बैनुल-अक़वामी मंडी से हासिल करते हैं, वो हमें बाई रोड जो है ईरान से मुहैया होंगी, जिसमें गैस भी है, जिसमें तेल भी है और भी बहुत सी चीज़ें हैं, हम भी दे सकेंगे, वो भी दे सकेंगे। तो ये एक और महफूज सबसे बड़ी बात है कि हमारी सरहद महफूज हो जाएगी, जहाँ से टेररिज्म जो है वक्तन फ़क्तन वहाँ से भी टेररिस्ट जो है पेनिट्रेट करते रहे हमारी सरजमीन के ऊपर। जो अफ़गानिस्तान की है वो तो एक गैर महफूज है ही, और उसमें लगे हुए हैं चाइना के ज़रिए जो इस वक्त भी बातचीत जो है मेरा ख्याल है चल रही है, लेकिन उसके मतलब कोई हतमी बात नहीं कह सकते। अच्छा, लेकिन एक सवाल सिर्फ यहाँ आप पे पूछें। जी सवाल मेरा ये है कि आपको लगता है कि इस वक्त पाकिस्तान जो एक सालिस का किरदार अदा कर रहा है और उसको एतमाद हासिल है दोनों फरीकैन का, ईरान का भी और अमेरिका का भी, और खत्ते में जो बाकी ममालिक है उनका भी,
تو آپ کو لگتا ہے کہ جو مارکہ حق کی کامیابی تھی وہ ایک بڑی وجہ ہے اس کی کہ آج پاکستان پہ ٹرسٹ کیا جا رہا ہے؟ بالکل بالکل، یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو ایک اسٹیچر تھا یا پاکستان کا ایک آپ کہہ سکتے ہیں مقام جو ہے انہانس ہوا ہے اس فتح کی وجہ سے ہوا ہے، جو ہمیں 1 سال قبل جو ہے بنیان المرصوص جو ہے مارکہ حق جو ہے اس کی وجہ سے ہماری ایک بین الاقوامی سطح کے اوپر ایک ریکگنیشن ہوئی ہے کہ پاکستانی ایک قوم ہے جو آج ان سے اپنے آپ سے 5 گنا بڑا دشمن جو ہے اس کو اس طرح جو ہے دھول چٹا سکتا ہے یا اس کو ملیامیٹ کر سکتا ہے. اس کے لیے ایک میسو جو ہے امبیرسمنٹ انٹرنیشنل سٹیج پہ مودی کے لیے، مودی کی قوم کے لیے، جو انہوں نے ایک جعلی قسم کا ایک اپنا ہوا بنا رکھا تھا، ہم نے ان کے بت جو ہے وہ توڑ دیے، ایک غرور کے ایک گھمنڈ کے بت جو ہے وہ ٹوٹے، اور پاکستان جو ہے اس سے امنسلی بینیفٹ کیا. ایک قوم کی حیثیت سے ایک اتحاد آیا قوم میں، اور دوسری یہ ہے کہ بین الاقوامی سطح کے اوپر ہماری عزت آبرو میں جو ہے بہت اضافہ ہوا، جس کا آگے آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس کے آگے ڈیویڈنڈ جو ہیں وہ آج بھی ہمارے کام آئے، کہ ہمیں مختلف طاقتوں نے، مختلف ہمارے بھائیوں نے، ہماری برادری نے، ہمارے جو نیبرہڈ ہے انہوں نے اعتماد کیا کہ پاکستان ایک آنیسٹ نیگوشیٹر کے طور کے اوپر جو ہے، فیسیلیٹیٹر کے طور خواجہ کے صاحب یہ اوپر جو ہے. نفسیاتی ایک بیریئر تھا، شاید آپ کو واقف نہ ہو اس سے کیونکہ آپ جس منصب پہ بیٹھے ہیں یا جو کہ جن کو پتہ ہے کہ ہماری پریپریشنز کیا ہے، ہمارے پاس ٹیکنالوجی کیا ہے، ہماری تیاری کیا ہے، لیکن ایک عام آدمی کے لیے ایک مینٹل بلاک بن گیا تھا کہ انڈیا جس کی اکانومی اتنی بڑی ہے، ان کا دفاعی بجٹ ہم سے بہت زیادہ، دنیا میں تیسرے چوتھے نمبر پر، ہم سے بڑا ملک، تو کیا پاکستان ایک روایتی جنگ میں ان کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ اور ہمیشہ ایک یہ سوال رہتا تھا کہ شاید اگر خدا نہ خواستہ کوئی روایتی جنگ ہو تو اپنی جنگ ہو تو پاکستان کے پاس the only option would be nuclear، لیکن اس جنگ میں ہم نے اس کا نام تک نہیں لیا اور ایک روایتی جنگ میں ہم نے کامیابی حاصل کی. تو میرے خیال سے ایک مینٹل بلاک یا ایک نفسیاتی بلاک جو تھا وہ بھی ہم نے عبور کیا ہے اس میں. یا بالکل آپ کہہ سکتے ہیں ایک بلاک یا ایک تھریش ہولڈ جو ہے ہم نے اس کو عبور کیا ہے. اور تھریش ہولڈ جو آپ کہہ رہے ہیں بالکل صحیح ہے کہ اوور دا ایئرز، اوور دا ڈیکیڈز جو ہے ہمیں کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کوئی ایسی کامیابی ہمیں اس فرنٹ کے اوپر بھارت کے ساتھ جو ہے اکا دکا چھوٹی موٹی جو ہے ہوتی رہی ہیں، لیکن ایک میسو قسم کی، کنکلوسیو قسم کی کامیابی جو ہے وہ ہم نے مارکہ حق میں جو اچیو کی ہے، اس سے قوم کے اعتماد میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے، بے پناہ اضافہ ہوا ہے. بعض چیزیں جو ہے افواج کو تو معلوم ہے کہ ہمارے پاس کیا ہے، ہمارے پاس ہتھیار کیا ہیں، ہماری ٹریننگ کیسی ہے، ہماری تیاری کیسی ہے، لیکن آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ عوام کو تو اس کی اتنی خبر نہیں ہوتی، یا کچھ جو ہم لوگ جو وزیر بن جاتے ہیں، ہم لوگوں کو کوئی انفارمیشن مل جاتی ہے یا کانفیڈنس آ جاتا ہے، لیکن یہ کانفیڈنس جو 25 کروڑ عوام کو ہماری افواج نے دیا ہے اس جنگ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری 77-78 سالہ تاریخ میں ایک یہ بہت بڑا ہم نے جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں ایک پل کراس کیا ہے، ایک بیریئر ہم نے جو ہے کراس کیا ہے، ایک سائیکولوجیکل جو ایک بیریئر تھا اس کو ہم نے کراس کیا ہے، توڑا ہے کہ وی کین ٹیک آن انڈیا and we can defeat them, we can اور humiliate خواجہ them. صاحب دنیا نے اس کو ریکگنائز کیا ہے، اس پاکستان کی ایفرٹ کو دنیا نے ریکگنائز یہ کیا کو ہے. ہمارا پروپیگنڈا نہیں ہے. جی دنیا جو ہے سب سے زیادہ تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے میرا حال ہے کچھ 70-80 دفعہ جو ہے ان کے جہاز گنوا دیے ہیں کہ کتنے جہاز ان کے ڈاؤن ہوئے. اور مودی جو ہے میرا خیال ہے کل پرسوں انہوں نے کوئی بیان دیا ہے اپنی قوم کو جو ہے دلاسا دینے کے لیے، لیکن حقیقت یہی ہے جو ساری دنیا کو پتہ ہے کہ ان کا جس طرح وہ رول گئے ہیں 1 سال پہلے فوجی طور پہ، سفارتی طور پہ. سب سے بڑی میں سمجھتا ہوں اس کا جو سب سے بڑا ڈیویڈنڈ جو ہے جی کہ ہم نہ صرف جو ہے جو دنیا جو ہے انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے ہمیں کبھی بھی ان کے برابر ٹریٹ نہیں کرتی تھی، اب یہ ہے کہ برابر نہیں ٹریٹ کر رہی بلکہ ان سے بیٹر ٹریٹ کر رہی ہے. We have become an option diplomatically also and militarily we have been accepted کہ بھائی یہ پاکستان is a power to reckon with, you know. لیکن آپ کو یہ لگتا ہے بہت خواجہ بڑا صاحب کہ انڈیا کو بھی اب یہ سمجھ آئی ہے یا ابھی بھی ان کو سمجھ نہیں آیا ہے؟ اور اگر سمجھ آتی تو یہ ہوتا کہ پاکستان سے بات چیت کے ذریعے وہ باقی مسائل کو حل کرنا چاہتا
جو کہ اب تک نہیں لگتا ہے. اس وقت تو مارکو روبیو نے بھی کہا تھا کہ کسی نیوٹرل وینیو پہ بات چیت ہوگی پاکستان اور انڈیا کے درمیان, لیکن انڈیا اس کے لیے تیار نہیں لگتا ہے. تو ڈو یو تھنک انڈیا نے بھی یہ ریئلائز کیا ہے کہ جنگ سے کچھ نکلنا نہیں ہے, ان کو کچھ حاصل نہیں ہونا ہے؟ میرا خیال ہے ریئلائزیشن ہے, لیکن پبلکلی جو ہے مودی جو ہے کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کرے گا اس چیز کو, جو ہے جس قسم کا مائنڈ سیٹ ہے اس کا, یا اس کے جو ساتھی ہیں جو ہندتوا جو ان کی جو تھیوری ہے, اس سے تو جو ہے وہ ساری تھیوری کا جو ہے بت جو ہے پاش ہو جاتا ہے. ان کی جو ایک طلسم جو ہے, ایک اورا جو ہے جو انہوں نے اپنے ملک کے اندر قائم کیا ہوا ہے, ان کے پلے کچھ نہیں رہے گا. لیکن آپ نے جو بات کی ہے وہ بالکل درست ہے کہ ہندوستان سے بہت سی آوازیں اٹھ رہی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ یہ اس جنگ میں جو ہے ہندوستان کو شکست ہوئی ہے, پاکستان کا پلہ بھاری رہا ہے, اور آئندہ آنے والے وقتوں میں کوئی نہ کوئی اس کے جو ہے امن کے ذریعے جو ہے ان پرابلمز کو جو ہے حل کیا جائے, بجائے اس کے دوبارہ. لیکن ایک بات نہیں شہزاد ہمیں بھولنی چاہیے کہ اس وقت بھی وہ ایک پراکسی وار جو ہے افغانستان کے ذریعے ہمارے خلاف لڑ رہے ہیں. افغانی جو ہیں وہ ایجنٹ ہیں بیسیکلی, جو ہے ہندتوا رجیم جو ہے بھارت میں کی, اس کے ایجنٹ ہیں. ان کا مذہب سے یا کسی اور چیز سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. وہ ایک کور ہے, ایک بہروپ ہے جو انہوں نے دھارا ہوا ہے افغانیوں نے, اور اس کے پردے میں جو دے آر ایکچولی ورکنگ فار ہندتوا ایکسٹریم ہندو جو مینٹیلٹی ہے, اس کے وہ ایجنٹ, یا اس کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے ایک پراکسی جو ہے بن گئے ہوئے ہیں, جو ہمارے ویسٹرن بارڈر کے اوپر جو ہے ڈسٹربنس انہوں نے کریٹ کی ہوئی ہے. الٹیمیٹ جو تھی ہندوستان کی جو ایک خواہش تو یہی تھی, یا اسٹریٹجی یہی تھی کہ ہمیں چاروں طرف سے گھیرا جائے. اللہ کے فضل سے ایران کے ساتھ ہمارے محبت کے رشتے جو ہے بڑے مضبوط ہیں اس وقت, اللہ کے فضل سے یہ اور مضبوط ہوں گے. تو وہ تو کم از کم 1100 کلومیٹر ہمارا جو ہے وہ سیف ہے. اس کے بعد اگر افغانستان جو ہے کسی ذریعے سے جو ہے ہماری ان کے ساتھ کوئی نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے, اور وہ دہشت گردی کو ایکسپورٹ کرنا بند کر دیتے ہیں, تو دین وی کین ڈیل ود انڈیا. آل آر فلینکس ول بی کورڈ in a way کہ ہمیں کوئی اسپیشلی پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ نے پہلے بھی ذکر کیا کہ چائنا جو ہے اس میں اوبویسلی ایک ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے افغان طالبان اور پاکستان کے درمیان. تو کوئی ایسی سچویشن ہے جس میں ہمیں ہوپ نظر آئے کہ ہاں وہاں سے دراندازی بند ہو جائے پاکستان میں؟ پاسبلٹی ہے, کیونکہ بڑا لیوریج ہے چائنا کا وہاں پہ, اکنامک لیوریج بھی ہے, ویسے بھی ان کی بھی سرحد ملتی ہے واخان بارڈر پہ تھوڑی سی ان کے ساتھ جو ہے. چائنا جو ہے وہاں پہ پروجیکٹس بھی کر رہا ہے, مائننگ کے, کمیونیکیشن کے, روڈز کے پروجیکٹس کر رہا ہے, میسو قسم کی انویسٹمنٹ وہاں پہ ہو رہی ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایک لیوریج جو ہے ڈیفینیٹلی بڑی سالڈ قسم کی چائنا کی ویزاوی افغانستان ہے, جو ایک نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ کی جو ہے کا لیوریج جو ہے بن سکتی ہے. صحیح. خواجہ صاحب یہ بتائیے گا, ابھی آپ نے کہا کہ ایران اور امریکہ کا کوئی ایگریمنٹ ہو جاتا ہے تو اس کے ظاہر سی بات ہے ڈیویڈنڈز پاکستان کو بھی ملیں گے, ہم بھی اس کے بینیفیشری ہوں گے. کتنے پر امید ہیں آپ؟ کیونکہ کبھی تو ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ دونوں ممالک مستقل جنگ بندی کی طرف بڑھیں, کبھی لگتا ہے کہ جو عارضی جنگ بندی ہے وہ بھی بڑی فریجائل ہے. ہاؤ ہوپ فل آر وی کہ ہم جو کردار ادا کر رہے ہیں اور ہم ایک اگریمنٹ کروانے میں کامیاب ہو جائیں گے بٹوین دیز ٹو کنٹریز؟ میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی نیگوشیشنز میں ماضی میں دیکھ لیں, تاریخ میں 20, 30, 40, 50 سال اس سے پہلے اس قسم کے جو لمحات آتے ہیں جس میں ایک گفتگو کی کیفیت جو ہے وہ طاری ہو جاتی ہے, یا وہ سامنے آ جاتی ہے کہ پتہ نہیں ہونا ہے کہ نہیں ہونا. لیکن میں پر امید ہوں کہ دیر از اے میسو ولنگنیس آن بوتھ سائڈس ٹو نیگوشیٹ پیس. لیکن اسرائیل could be a spoiler. وہ نہیں چاہتے کہ, وہ تو امریکہ کو استعمال کرتے ہیں نا, امریکہ استعمال ہو رہا ہے, کیوں استعمال ہو رہا ہے, خیر وہ ایک تاریخ کا ایک سوال ہے جس کا جواب ذرا تھوڑا لمبا ہے. لیکن وہ ان کی لابی وہاں پہ بہت اسٹرانگ ہے, پولیٹیکل انفلوئنس بہت ہے, فائنینشیل انفلوئنس بہت ہے اسرائیل کا آل اوور دا ورلڈ, اسپیشلی ان دا ویسٹ اینڈ مور ان امریکہ. اس کو وہ لیوریج کرتے ہیں.
اور میرا خیال ہے وہ اسپوائلر ایک وہی ہو سکتا ہے، لیکن جنرلی امریکن پبلک، امریکن ووٹر، پبلک اوپینین جو ہے وہ اس حق میں ہے کہ امریکہ شوڈ ابینڈن this path and secure some sort of peace in the Gulf where they can ان کے اوپر جو افیکٹ ہو رہا ہے نا مہنگائی کا، انفلیشن کا افیکٹ ان پہ بھی ہو رہا ہے، جو وہاں پہ پبلک ہے. ایون پیٹرول ادھر بھی مہنگا ہو گیا ہوا ہے، تیل وہاں بھی مہنگا ہو گیا ہوا ہے، تو اسٹاک مارکیٹ جو ہے انسرٹن ہو گئی ہوئی ہے، بڑا کچھ انسرٹن وہاں بھی ہوا ہے، تو وہ افیکٹ کرتا ہے کامن مین کو، اور کامن مین کا وہاں پہ اوپینین جو ہے بڑا میٹر بھی کرتا ہے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. خواجہ آصف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، اس کے بعد مزید اور موضوع پہ اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ایران اور امریکہ کے درمیان خلیج عمان میں کل سے ایک دوسرے کے بحری جہازوں پر ہونے والے حملوں کے بعد ایک ماہ سے جاری جنگ بندی اور امن معاہدے کی امیدوں پر سوالات اٹھنے لگے ہیں. اہم بات یہ کہ کل رات ایران نے امریکہ پر ایرانی آئل ٹینکرز، آبنائے ہرمز اور کشم جزیرے پر حملے کا الزام لگایا اور جوابی کارروائی میں بھاری امریکی نقصان کا دعویٰ بھی کیا تھا، جبکہ امریکہ نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے اس کے 3 نیول ڈسٹرائر شپس کو نشانہ بنانے کی کوشش کی، لیکن تینوں جہاز محفوظ رہے. امریکہ اور ایران کے ایک دوسرے پر حملوں کے علاوہ ایران کے متحدہ عرب امارات پر کل سے شروع ہونے والے حملے آج بھی جاری ہیں، جنہیں UAE کی وزارت دفاع نے ناکام بنانے کا دعویٰ کیا ہے. ایران کے ساتھ جنگ بندی کے دوران ہونے والی اس کشیدگی پر صدر ٹرمپ نے اپنے حالیہ بیان میں ان حملوں کو لو ٹریپ قرار دیا اور کہا کہ ان حملوں کے باوجود ایران کے ساتھ جنگ بندی برقرار رہے گی. دوسری طرف ان حملوں کے بعد ایران کے خاتم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹر کے ترجمان نے دعویٰ کیا کہ انٹیلیجنس اطلاعات ہے کہ ایران کے جوابی حملے میں امریکہ کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا ہے، مگر ابھی تک کسی آزاد ذرائع نے اس دعوے کی تصدیق نہیں کی ہے. لیکن CNN نے آج ایرانی پاسداران انقلاب کی بحریہ کی انکنونشنل وارفیئر پر ایک انٹرسٹنگ رپورٹ پیش کی ہے. CNN نے ایران کے اس چھوٹی کشتیوں پر مشتمل بحریہ کو ماسکیٹو فلیٹ کا نام دیا ہے. یہ فلیٹ کیا ہے اور کس طرح کام کرتی ہے، دیکھیے اس رپورٹ میں. How are these small boats having more of an impact for Iran than these huge warships? While Iran's conventional navy has been damaged, its mostly inexpensive, unconventional flotilla of smaller vessels has become vital for its navy. The Mosquito fleet is made up of small speedboats, as well as modified fishing vessels. Some of these have machine guns, rockets, and missiles. The variety of vessels has also been an advantage. According to experts, they've been used for covert mine laying. They also have drone boats. The sheer number of these boats makes them hard to track and allows for fast swarm attacks from multiple directions against larger ships. Small crews mean casualties can be minimal. Size and speed is their superpower. The ultimate strength of this maritime guerrilla force isn't about destruction, it's about disruption. Even the threat of them is enough to put some ship owners off from sending their vessels through the Strait of Hormuz. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. شو سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.